बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद वबारिक वसल्लम। बुर्ज हमल एरीज ज़ोडिकल साइन मेषा राशि से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीन व हज़रात, सलामुन अलैकुम जमीअन व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुफ्ती मोहम्मद इमरान हैदर रज़वी आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। ये आपका ट्रॉपिकल यानी यूनानी जायचा है जो मैं आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ। इल्म नजूम, फ़ल्कियात और रूहानियात की रोशनी में जून 2026 आपके लिए क्या पैगाम लिए हुए है, ये आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ। आप अपने राइजिंग स्टार यानी लगन के एतबार से भी और अपने सन साइन के एतबार से भी इस वीडियो को मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं। अमूमन आपकी तारीख़ पैदाइश का दौरानिया 20 मार्च से, वरना हतमी तौर पे 21 मार्च से स्टार्ट होता है और 20 अप्रैल तक रहता है। तो ये वीडियो आपके लिए है। अगर आपकी तारीख़ पैदाइश आप नहीं जानते तो आप अपने नाम के पहले हर्फ जो कि अलिफ, आइन और ये हो सकता है, इस एतबार से भी इस वीडियो को मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं। जून 2026 आपके लिए एक नतीजा खेज़ और बेहतर महीना साबित होने जा रहा है। इस महीना में कवाकिब की तवानाइयाँ आपको फ्रेश स्टार्ट करने पे आमादा कर रही हैं। सबसे बड़ी खुशाइंद बात यह है कि आपका अपना रोलर प्लैनेट मार्स 19 मई से आपके जायचा के दूसरे घर में वबाल की हालत में था। ताहम 29 जून मार्स वबाल से बाहर निकलकर आपके जायचा के तीसरे घर में आन पहुंचेगा। तो फिल वक्त आपने 19 मई के बाद से लेके 29 जून तक बहुत सी माली परेशानियां देखी हैं, देख रहे हैं। तिजारत में, लेन देन में काफ़ी दिक्कतों का सामना है। लेकिन 29 जून के बाद आइंदा पूरा माह जुलाई आपके लिए माली तौर पे काफ़ी मुस्तहकम महीना साबित होगा। माली हालत आपकी काफ़ी बेहतर हो जाएगी, इनकम में इजाफ़ा होगा, लड़ाई झगड़े इख्तलाफात आपके दूर होना शुरू हो जाएंगे और जुलाई में खुदावंद कुद्दूस आपको इतना वाफिर रिज़्क़ अता फ़रमाएगा कि अगर आपने कर्ज़ अदा करना है तो आप बआसानी कर्ज़ अदा करने में कामयाब हो जाएंगे। आप इतने खुशहाल और तवंगर हो जाएंगे कि आप सखावत करेंगे। फ़िल वक्त आपके यहाँ मेहमानों की आमदोरफ़्त का सिलसिला तो बहुत बड़ा हुआ है, लेकिन फ़िल वक्त आपका रिज़्क़ हैंड टू माउथ है और माली तौर पे आप कुछ परेशानियों का शिकार हैं। लेकिन जूं-जूं मार्स अपने सफ़र को जारी रखते हुए जेमिनाई की जानिब बढ़ेगा, तूं आपकी ज़िंदगी में आसानियाँ और सहूलियात पैदा होना शुरू हो जाएंगी। जून 2026 में आपके रोलर प्लैनेट मार्स को रेट्रोग्रेड नहीं हुआ, लेकिन ये वबाल जो आया है इसने आपको थोड़ा परेशान ज़रूर किया है। आपके ख़यालात उलझते रहे हैं और मार्स के जायचा के दूसरे घर में होने के सबब बहुत से हमल ख़वातीन हज़रात का गला ख़राब हुआ है, एलर्जी हुई है, गले में इन्फेक्शन हुआ है, गले में ख़राश हुई है, बार बार गले में फंदा पड़ना, गले का खुश्क हो जाना और ऐसी कैफियत का आपने सामना किया है। जहाँ तक जून में आपके कैरियर और फिनेंस का ताल्लुक़ है, तो अच्छी चीज़ ये है कि मिड जून में मुहर्रमुल हराम सना हिजरी 1448 का नए इस्लामी साल का नया चाँद आपके जायचा के तीसरे घर में तलू हो रहा है और ये आपके जायचा के तीसरे घर को एक्टिव कर रहा है। आप दुरुस्त फैसले करने में कामयाब हो जाएंगे। सही वक्त है सही लोगों के साथ मुलाकात करने का। अगर आप नज़दीकी सफ़र करते हैं आपको फ़ायदा होगा,
اگر آپ کے عزیز و اقارب بہن بھائی کزن آپ سے ناراض ہیں، انہیں منانے کے لیے محرم الحرام کے مہینے کے آغاز سے لے کر آئندہ 30 جون فل مون تک آپ کے پاس 14 دنوں کا بڑا بہترین وقت ہے۔ اس عرصہ میں استخارہ کرنا، دعا کرنا، وظیفہ پڑھنا آپ کے لیے فائدہ مند، سود مند ثابت ہوگا۔ اگر آپ اپنا ٹرانسفر کروانا چاہتے ہیں، اس میں بھی آپ کو مدد ملے گی۔ علاوہ ازیں اچھے اہم فیصلے کرنا، معاہدے کرنا آپ کو فائدہ مند اور اچھی چیزوں سے فیض یاب کریں گے۔ پھر 29 جون جب مارس بھی آپ کے ذائچہ کے تیسرے گھر میں آ جائے گا تو رکے ہوئے کام آپ کے بتدریج آہستہ آہستہ پایہ تکمیل تک پہنچنا شروع ہو جائیں گے، اور جو آپ کی چیز بک نہیں رہی اور خریدار نہیں مل رہا، چاہے وہ کوئی بھی چیز ہے، وہ چیز آپ بیچنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ جہاں تک آپ کی صحت کا، ترقی کا، خوشحالی کا، جاب کے معاملات کا تعلق ہے، تو 28 جون 29 جون آپ کے لیے بڑے مبارک ایام ہیں۔ مارس جب آپ کے ذائچہ کے تیسرے گھر میں آئے گا تو آپ کے تمام بکھرے ہوئے کام سمیٹنا شروع کر دے گا۔ جتنی بھی چیزیں آپ کی زندگی میں بکھری ہوئی ہیں، خراب ہیں، درہم برہم ہیں، اور جو آپ کی زندگی میں ہنگامہ خیزی ہے اور افراتفری ہے، اس کا خاتمہ ہو جائے گا۔ گویا تمام چیزیں اکٹھی ہو کے آپ کے سامنے ایک پلیٹ میں سجا کے رکھ دی جائیں گی، اور آپ کے لیے مسائل کو حل کرنا اتنا آسان ہو جائے گا کہ سب کچھ آپ کے سامنے ہوگا، تو آپ اس پلیٹ میں رکھی ہوئی چیزوں کو، مشکلات کو بہتر طریقے سے حل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ جہاں تک معاملات محبت کا تعلق ہے، تعلقات کا تعلق ہے، مراسم کا تعلق ہے، تو 9 جون وینس جوپیٹر کنجیکشن سٹارٹ ہو رہا ہے آپ کے ذائچہ کے چوتھے گھر میں، اور یہ 11 جون تک رہے گا۔ تو 9، 10 اور 11 جون یہ زہرہ اور مشتری کا قران آپ کے ذائچہ کے چوتھے گھر میں آپ کے گھر میں ہر قسم کی نحوست کا خاتمہ کر رہا ہے۔ جو چیزیں تناؤ اور نحوست کا سبب ہیں، انہیں دور کرنے کا وقت ہے۔ گفت و شنید سے آپ اپنے مسائل کو حل کر سکتے ہیں۔ والدہ کی جانب سے اگر کوئی مسائل ہیں، وہ حل ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ زمین، جائیداد، پراپرٹی کے مسائل، پھر اگر آپ کی دکان ہے یا آفس ہے، دفتر ہے، کارخانہ ہے، فیکٹری ہے، یہاں پہ اگر آپ نقصانات دیکھ رہے ہیں تو آپ ان نقصانات کو دور کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اپنے بچوں کو زہرہ اور مشتری کے قران کے وقت میں مکتب میں بٹھانا، یعنی ان کو کسی اسکول میں یا اکیڈمی میں یا کسی ٹیوشن سینٹر میں بٹھانا اور اپنے بچوں کو کتاب پڑھنے کے لیے دینا، کوئی بھی مذہبی کتاب، کوئی کتابچہ جس میں بنیادی اسلامی تعلیمات ہوں، یا بچوں کو قرآن پاک کی تعلیم کا آغاز کروانا اور بسم اللہ کروانا بہت فائدہ مند ہوتا ہے۔ آپ کے بچوں کی قسمت بدل جائے گی۔ یاد رکھیے گا، 9، 10 اور 11 جون زہرہ اور مشتری کا جو قران ہے، اسے قران سعدین کہتے ہیں۔ دو سعد کواکب کا باہم ملنا یہ سال میں عموماً ایک مرتبہ ہی ہوتا ہے، اور بعض اوقات یہ 1.5 سال بعد یہ مبارک وقت آتا ہے۔ سب سے بڑا مبارک وقت ہے علم نجوم کی روشنی میں۔ تو ایسے وقت میں آپ اپنے گھر میں پودے لگائیں، اگر پودے پہلے سے موجود ہیں انہیں پانی لگائیں، گلاب کے پھول لگائیں، اس سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ بیج لگانا، پودے لگانا آپ کی قسمت کو ہرا بھرا کر دے گا۔ پھر مالی پوزیشن بھی آپ کی مستحکم ہو جائے گی، گھر کا سکھ اور سکون بہتر ہو جائے گا، گھر میں نحوستوں کا خاتمہ ہو جائے گا۔ 13 جون سے لیو میں آپ کے ذائچہ کے 5ویں گھر میں وینس آپ کے رومانوی شعبے کو گرما رہا ہے۔ تو 13 جون کے بعد آئندہ 9 جولائی تک آپ کے ذائچے کا 5واں گھر
بہت طاقتور ہے، حتیٰ کہ اس میں 30 جون مشتری بھی آپ کے ذائچہ کے 5ویں گھر میں آ جائے گا اور 1 سال قیام کرے گا، تو یہ آپ کی خوش قسمتی کے ایک نئے سال کا آغاز ہونے جا رہا ہے۔ یعنی جون 2026 کے بعد آئندہ 13 مہینے مسلسل کوكب سعادت، کوكب روحانیت، عقل، ذہانت، فہم و فراست کا، برکات کا، روحانیات کا کوكب مشتری آپ کے ذائچہ کے 5ویں گھر میں قیام کرے گا۔ تو برج حمل سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات، بے اولادی کا خاتمہ ہوگا۔ اگر آپ پہ عملیات کیے گئے ہیں، بندشیں لگائی گئی ہیں، جادو ٹونا کیا گیا ہے، اس کا بھی خاتمہ ہو جائے گا۔ تعلیم حاصل کرنے کے لیے آپ کے لیے بڑا اچھا وقت ہے۔ جو زیر تعلیم طلباء ہیں، انہیں تعلیمی امور میں کامیابیاں ملیں گی۔ جن کی شادیوں میں رکاوٹ ہے، ان کی شادی کی رکاوٹ دور ہو جائے گی۔ محبوب کے ساتھ ملاقات کے قوی امکانات پیدا ہوتے رہیں گے۔ جو رنجیدہ، روٹھا ہوا معشوق ہے، محبوب ہے، اس سے صلح صفائی ہو جائے گی۔ تحفے تحائف ملیں گے، ہدیے ملیں گے، اچھی اچھی خبریں سننے کو ملیں گی۔ خوشیوں میں اضافہ ہوگا، تخلیقی صلاحیتوں میں اضافہ ہوگا۔ ناکامیاں، نامرادیاں فتوحات سے بدل جائیں گی۔ بچوں کے معاملات میں آسانیاں اور سہولیات ملیں گی۔ اگر آپ حصص کا یا سٹاک مارکیٹ کا کام کرتے ہیں، اس میں آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ سرمایہ کاری سے نفع ملے گا، انعامی اسکیموں سے نفع ملے گا۔ تو عیش و عشرت کا وقت آپ کی زندگی میں شروع ہوا چاہتا ہے۔ اس وقت سے آپ ضرور فیض یاب ہوں، اور یقیناً آپ اس وقت سے ضرور فیض یاب ہوں گے۔ ویدک سسٹم کے اعتبار سے شرف مشتری 6 محرم الحرام یعنی 22 جون کو واقع ہو رہا ہے، اور جمعہ 10 محرم الحرام 26 جون تک با اعتبار سائیڈیریل ویدک جیوتش سسٹم مشتری اپنے ایگزالٹڈ نکشترا میں رہے گا۔ یہ گرو کا اچا گرہا کلاسیکل جیوتش سسٹم میں 18 جون سے لے کے 19 اگست تک یہ مبارک وقت چل رہا ہے۔ تو میں ہمیشہ ٹراپیکل سسٹم کو بیان کرتا ہوں، لیکن ویدک سسٹم کا میں نہ تو منکر ہوں اور نہ ہی اس کا مخالف ہوں، بلکہ ماضی میں نے بڑی تفصیل کے ساتھ آپ خواتین و حضرات کو یہ بتایا ہے، ہمیشہ بتاتا چلا آیا ہوں کہ یہ دونوں سسٹم مل کے بڑا بہترین کام کرتے ہیں۔ تو پچھلے برس اگست 2025 میں شرف مشتری ہمارے یونانی ٹراپیکل سسٹم کے اعتبار سے آیا تھا۔ بہت سے خواتین و حضرات نے روحانی اعمال سر انجام دیے۔ جوپیٹر ایگزالٹ کی الواح، طلاسم، اوفاق تیار کیے، کروائے، اور اس وقت کی سعادت سے خوب فائدہ حاصل کیا۔ لیکن جو خواتین و حضرات رہ گئے تھے، ان کے لیے یہ ایک بڑا بہترین اور مناسب وقت آ چکا ہے۔ جوپیٹر پشیا نکشترا میں ویدک سسٹم کے اعتبار سے شرف یافتہ ہے۔ جو خواتین و حضرات شرف مشتری کی لوح بنوانا چاہیں، وہ اسکرین پہ دیے گئے نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور جہاں تک زہرہ اور مشتری کے قران کا تعلق ہے، جو 9 جون سے 11 جون تک ہونے جا رہا ہے، معاملات محبت میں کامیابی کے لیے، دشمنوں کو مسخر کرنے کے لیے، میاں بیوی کے درمیان صلح صفائی قائم کرنے کے لیے، امیدوں میں کامیابی کے لیے بہت سی الواح زہرہ اور مشتری قران سعدین میں تیار کی جاتی ہیں، جیسے لوح محبت، لوح تسخیر، اور لوح جامع المطلوب دافع القروب۔ علاوہ ازیں اور بھی بہت سے اپنے ذاتی مقاصد کے تحت علم جفر کی روشنی میں آفاق تیار کیے جاتے ہیں، نقوش تیار کیے جاتے ہیں۔ ایسے امور میں رہنمائی کے لیے بھی آپ اسکرین پہ دیے گئے نمبر پہ رابطہ کر کے اسسٹنٹ سے رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں۔ میں انشاءاللہ العزیز شرف مشتری اور قران زہرہ اور مشتری پہ الگ سے ایک ویڈیو بنا کے بہت سے روحانی اعمال، اسپریچول پریکٹسز آپ کو تعلیم دوں گا۔
जैसा कि मैंने पहले अर्ज़ किया कि आपका हाकिम कौकब मरी जो कि वबाल याफ्ता है 19 मई से 29 जून को ये वबाल से बाहर आएगा। और इसके साथ ही दूसरी खुशखबरी आपको ये मिलेगी कि 30 जून मुहर्रमुल हराम का मुकम्मल चाँद फुल मून आपके जायचा के 10वें घर में वाक़ हो रहा है। तो किस्मत के घर में मुकम्मल चाँद बदकिस्मती का ख़ात्मा कर देता है, हालात को सुधारता है। अगर आप बेरोज़गार हैं तो अच्छा रोज़गार मिलने के कवी इम्कानात पैदा होते हैं। आप मट्टी भी हाथ में लें तो उसे सोना बना सकते हैं। किसी भी शोबा से पेशा से आप ताल्लुक़ रखते हैं, यहाँ आपको मफ़ाद मिलेगा, तिजारत करने से आपको फ़ायदा मिलेगा। अगर सौतेले रिश्तेदारों के साथ आपके हालात कशीदा हैं या लड़ाई झगड़े हैं तो यहाँ भी फ़तह, नुसरत और कामयाबी आपको मिलेगी, या सुलह होगी या आपके सौतेले अज़ीज़ व अक़ारिब ज़लील व ख़ार होंगे। अगर आप बीमार हैं तो आपको अच्छा मुआलिज मिल सकता है। अगर आप मुलाज़मत को बहाल करवाना चाहते हैं तो मुलाज़मत बहाल हो जाएगी। समाजी हैसियत में, मर्तबा और मकाम में इजाफ़ा होगा। गैर मुल्की सफ़र में आपको काफ़ी मदद मिलेगी। इनामी स्कीमों में हिस्सा लेने से भी आपको मदद मिलेगी। और अगर आप किसी कानूनी चाराजोई में मुलविस हैं और परेशान हैं तो जज आपके हक़ में फ़ैसला देगा अगर आप हक़ पर हैं। तो ये अच्छी चीज़ है कि 30 जून बद्र कामिल आपके बैतुल किस्मत में, एवेटार हाउस में, एमसी हाउस में हो रहा है और इसका असर आइंदा मिड जुलाई सफ़रुल मुज़फ़्फ़र के महीने के आगाज़ तक रहेगा। ये अरसा, जैसा कि मैंने आगाज़ में आपको बताया कि जून के आखिर से आपके हालात इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ बतदरीज बेहतर से बेहतरीन होना शुरू हो जाएंगे। इसके साथ ही मुफ्ती मोहम्मद इमरान हैदर रज़वी को इजाज़त दें। खुदावंद कुद्दूस आपका हामी व नासिर। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।